شکاری ما کا شکاری شکار اندر کھتا سائیں شکار شندلے شکار اے شے سائیں اے پٹکا نہ گت کا شدا پکڑ کا شدا اے پٹکا نہ وقت جدا چنا چکھا جے ما جار سٹا شکار شکار اپ تو دستا سائیں اے پٹکا نہ ما گت کر نہ ما سٹا گئے سائیں اے بنا اے شکار لگ گیا کھتا شور شندل نہیں سائیں اے شے اے اے شکار ہے نا 12 بجا گریج دے رہا ہوئے ہیں تیرا سے نقصان نہ دے گا مرے نقصان نہ دے گا کتنے تے جن نو کی کس طرح دے سی مستری تا زندہ ہیں تے ساری بالکل تھنا دے دے تا دبا ہے دا تین نو دبا نے وا کھتا آ ہمر گئے آ دا نے سینا ساہ تھوڑا دا نے سینا سے ماسٹر جن نے نہ کھلوں نے بچے منی رونو تھری نہ کھایا تا تے جن نو کتنا شدا اے جا رہے ہیں اے شنو گتگا شلا او گتگا سے دانا میں نقصان اکھن کا بھنچو ہر کھا سوار سوار ترے در پشو او میں لگٹو نہیں گٹو تباہ کر گٹو نہیں گٹو تباہ کر دے کا ما سہا لے کا اسی سہا او ارے شیا آواز درا کا شتا او شکاری گتگے اچھا نہیں یہ شلا چے بھی گبراو نہیں اے شرا سہا ما شا تھورو دل گبراو اچھا سہا زندہ ہے نو تھری ریکار ہے نہ ختم اچھا اے ٹھیک ہے نو سمجھی پر سمجھدار ہے سمجھی پر نی ما اے ڈرم زیرا او ڈرم گرا کھشانی اچھا اس یہ مزید ویڈیو جوڑنی ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے تب کو ٹھیک ہے ہمارا ڈگڑا چ جولی جایا اندر کی نہ جینی سارے تھوڑے تو اسرا میں تو نقصان ہے میں شک کی شی پیچا شلا تے سر تھگا ترے کوٹ وا پیدا گا اے کوٹ استیو او ہاں سب سے پہلے جیو ہیڈ لائن